حسبي ربي جل الله، حسبي ربي جل الله، حسبي ربي جل الله. نور خدا کا آیا ہے، نور خدا کا آیا ہے، نور خدا کا آیا ہے، نور خدا کا آیا ہے. حسبي ربي جل الله، حسبي ربي جل الله. نور خدا کا آپ پڑھ لیں. نور خدا کا آیا ہے، نور خدا کا آیا ہے، نور خدا کا آیا ہے. گورو جو پوچھے یہ جھنڈا چھت پر لگائے ہو اس کا، گورو جو پوچھے یہ جھنڈا چھت پر لگائے ہو اس کا. کہہ دو گے الحمدللہ، الحمد لله. نور خدا کا آیا ہے، نور خدا کا آیا ہے، نور خدا کا آیا ہے. ایک نعرہ ان کا ہے، بیٹی بچاؤ بیٹی پڑھاؤ، لیکن یہ نعرہ جھوٹا ہے ان کی جانب سے، لیکن یہ نعرہ تو میرے نبی نے 1400 سال پہلے دے دیا ہے نا. اب حقیقت میں اگر اپنے نبی سے سچی محبت کرتے ہیں تو ایک ایک فرد بولے بس بات بولے. نور خدا کا آیا ہے، نور خدا کا آیا ہے. بیٹی بچانے کی خاطر، بیٹی پڑھانے کی خاطر، بیٹی پڑھانے کی خاطر، بیٹی بچانے کی نور اللہ.